وسلم دائي من أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ذرا میرے ساتھ پڑھیں. مولا یا صلی و سلم دائی من آبادن علی حبیبی کا خیر الخلق کلہم. صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا. واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ لوگ بولیں گے تو پڑھنے والا کا تھوڑا دل لگے گا اور بہت اچھا مائک ہے, بس آواز کھول لیں جتنا ہو سکے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالا نور کا نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا تو تیری نسل پاک میں ہے بچا بچا نور کا تیری نسل پاک میں ہے تیری نسل پاک میں ہے بچا بچا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچا بچا نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا مولا یا صلی و سلم دائے من آبادن علی حبیبی کا خیر الخلق کلہم. محمد محمد سید کونین واسط لین والفری قین من عرب فامن اجمی. بڑے مولا یا ذرا جھوم کے بڑھو جو اشعار پڑھ رہا ہوں قصیدے کے اس سے اچھے اشعار اگر میں پوری رات پڑھوں تو نہیں پڑھ پاؤں گا. ذرا مل کے پڑھیں مولا یا صلی و سلم دائی من آبادن علی حبیبی کا خیر الخلق کلہم. یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا. سبحان اللہ. یہ اشعار زمینوں میں بھی پڑھے جاتے ہیں اور آسمانوں میں بھی پڑھے جاتے ہیں. زندہ باد زندہ باد. مسجد کی مسجد نبوی کے محرابوں پہ ان اشعاروں کو لکھا ہوا ہے. بے شک. یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا. یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا مغفر لنا ممتا یا واسع الرحم مولایا. ذرا جھوم کے بڑی اتنا آواز ہے آپ کا ذرا بلند آواز سے بڑے مولایا سلم دائمن آبادن علی حبیبی کا خیر الخلق کلہم. برکتیں حاصل کرنے کے لیے میں نے کچھ اشعار پڑھے. اللہ تعالیٰ ان اشعاروں کی برکتوں سے جو لوگ اس بستی میں بیمار ہیں اپنے حبیب کی صدقے میں ان سب کو شفا عطا فرمائے. آمین. اب میں یہاں سے کچھ اشعار نعت کے پڑھتا ہوں. بلند آواز سے دل لگا کر کہہ دیں یا رسول اللہ.